خدا کا نظارہ کروں میں حبیب، خدا کا نظارہ کروں میں حبیب، خدا کا نظارہ کروں میں دل و جان ان پر سارا کروں، طبیعت میری خراب ہے، خاموش آ بیٹھے ہیں، ایسا تو مزہ نہیں آئے گا پرکاش صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں بیٹھے ہیں، کرم ہوگا ایک دم خاموش ہو۔ عاشق مدینہ خلیفہ اعلیٰ حضرت حضرت علامہ مولانا عبدالمصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ تعالیٰ، بہت پیارا کلام ہے، بہت درد بھرا کلام ہے، آئیے کوئی بھی لفظ مطلب خاموش نہ ہو، اس کا نام استغاثہ بھی ہے، عرض بھی ہے، مل کے پڑھتے ہیں، اللہ کرم کرے اور اس کا نام کی برکتیں ہم سب کو عطا فرمائے، مل کے پڑھیے، حبیب خدا کا نظارہ کروں میں، حبیب خدا کا نظارہ کروں میں، دل و جان ان پر سارا کروں میں، دل و جان ان پر سارا کروں میں، تیرے نام پر سر تو قربان کر کے، تیرے نام پر سر تو قربان کر کے، اتارا کروں میں تیرے سر سے سجدے، اتارا کروں میں میرا دین و ایمان، فرشتے جو پوچھے آقا میرا دین و ایمان، میرا دین و ایمان، اشارہ کروں میں تمہاری جانب، اشارہ کروں میں، یہ ایک جان کیا ہے اگر وہ کروڑوں، یہ ایک جان کیا ہے، یہ ایک جان کیا ہے دلدار بھی تو، پر نبیان دا سلطان بھی تو، نالی عرشان دا مہمان بھی تو، میٹی جگ بھی تو، میٹی جان بھی تو، میٹا مالک تیرے مختار بھی تو، جان کیا ہے
Sarah.